अमेरिका, लंदन, तुर्की और बेल्जियम, यूरोप तकरीबन ऑलमोस्ट ये देख चुके हैं। यूरोपीय ममालिक में अगर जाना चाहें तो किस तरीके से वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं? वो पूरी डिटेल आपको दे देंगे कि आपको स्टूडेंट वीज़े के लिए क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, आपको बिजनेस वीज़े के लिए क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, आपको विजिट वीज़े के लिए क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए। हमें सिर्फ ज़रूरत पड़ी थी अफगानिस्तान, ईरान की वीज़े की। अगर आप क्वालिफाइड हो तो जाओ, अदरवाइज जो उनकी उंगलियां कट गई, पाँव कट गए, जिंदगी से गए। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर, दिस इज रफीक इंटरव्यू वाला फ्रॉम मेगा सक्सेस पाकिस्तान। इस वक्त हम लाहौर में मौजूद हैं, लेकिन हमारे साथ जो हस्ती और शख्सियत मौजूद है ये किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। ये बाबर फहीम साहब हैं और ये ऑस्ट्रिया के कैपिटल वियना में रहते हैं। 50 साल ये वहाँ पर गुजार चुके हैं। अमेरिका, लंदन, तुर्की और बेल्जियम और इसके अलावा दीगर बहुत सारे ममालिक ये घूम चुके हैं। यूरोप तकरीबन ऑलमोस्ट ये देख चुके हैं। आज हम इनसे डिस्कशन करेंगे कि अमेरिका, ऑस्ट्रिया और दीगर यूरोपीय ममालिक में अगर जाना चाहें तो किस तरीके से वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं और क्या तरीक़ाकार होगा। तो बहुत सारी बातें करेंगे। हमारे साथ हैं बाबर फहीम साहब। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया बाबर साहब, आपने हमें वक्त दिया। मुझे ये बताएं सर कि आपका पाकिस्तान में कितना वक्त गुजरा और फिर आप ऑस्ट्रिया की तरफ गए, आपने अप्लाई कैसे किया, क्या तरीक़ाकार था? जी, मैं 1972 में ऑस्ट्रिया की तरफ गया था। बेसिकली उस वक़्त वीज़ों का इतना मसला मसाइल नहीं होता था। हमें सिर्फ ज़रूरत पड़ी थी अफ़गानिस्तान, ईरान की वीज़े की, और बाकी टर्की वगैरह, जो टर्की, यूगोस्लाविया वगैरह जो रास्ते में आते थे उनके ऑन अराइवल वीज़ा मिल जाता था। तो हम लोग बाई रोड गए थे। एक बड़ी वैन के ऊपर हम 10 लोग थे, दोस्त यार इकट्ठे होकर ऐसे ही शुगल में चले गए। और बाकी किसी मुल्क ने हमें, मतलब हम गाड़ी में बैठे होते थे, दोस्त हमारा जाके वो पासपोर्ट देता था और वो स्टैंप लगा के आगे भेज देते थे। या इट वाज वेरी वेरी इजी इन दैट सेंस। लेकिन हमारा मसला वहाँ जाके शुरू हुआ कि जब हम जर्मनी में एंटर होने लगे तो उस वक़्त ओलंपिक हुआ था। तो ओलंपिक में पाकिस्तान हॉकी की टीम का कुछ थोड़ा सा मसला था, जिसकी वजह से उन्होंने हमें एंट्री नहीं दी। तो उसके बाद बाकी लोग तो वाया इटली वगैरह इधर उधर चले गए, तो मैं फिर उधर ऑस्ट्रिया में रह गया। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि आप कितने ममालिक घूम चुके हैं और उनका क्या तरीक़ाकार था, कैसे आप अप्लाई करते थे और जाते कैसे थे? जी, ये मतलब पहले वक्तों में तो ये होता था कि आप एम्बेसी में जाते हो, जाके अप्लाई करते हो, वो मतलब आपको कुछ दिनों के बाद वो आपको जवाब देते हैं। उसमें उनकी क्या डिमांड्स हैं, जो डॉक्यूमेंट्स वो मांगते हैं, अगर आप वो उनको प्रोवाइड कर सकते हो तो मिल जाता था। अब ये है कि अब सारा ऑनलाइन हो गया। अब मोस्ट ऑफ द कंट्रीज़ आर गिविंग यू ऑनलाइन वीज़ा। तो उसके लिए सबसे पहले आपको गूगल करना पड़ेगा। जिस कंट्री में आप जाना चाहते हो उस कंट्री का नाम लिख के उसकी एम्बेसी की वेबसाइट पे जाओ, और वो पूरी डिटेल आपको दे देंगे कि आपको स्टूडेंट वीज़े के लिए क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, आपको बिज़नेस वीज़े के लिए क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, आपको विज़िट वीज़े के लिए क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए। सारी इन्फॉर्मेशन उसके अंदर होती है। क्योंकि मैं अगर आपको अपने वक्त की बात बताऊंगा तो वो आज वैलिड नहीं है। तो इसलिए बेहतर है कि गूगल करो, गूगल करके उस मुल्क का नाम लिखो, उसके अंदर आपने जो भी वीज़ा अप्लाई करना है उसकी शराइत लिखी होंगी। उसके बाद अगर उससे आपकी तसल्ली नहीं होती, आपकी इन्फॉर्मेशन कंप्लीट नहीं होती, आप विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन किसी भी एम्बेसी को कांटेक्ट कर सकते हो, टेलीफोन कर सकते हो, उनसे रूल्स रेगुलेशंस पूछ सकते हो। जब आप उनके रूल्स रेगुलेशंस पूरे कर देते हो तो उसके बाद कोई मसला नहीं होता। हमारे लोग क्या करते हैं, बिज़नेस किसी चीज़ का कर रहे हैं, उधर कुछ और शो कर रहे हैं, उससे फिर ये है कि वो फ्रॉड के अंदर आता है। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि आप कितनी कंट्रीज़ घूम चुके हैं और वहाँ जाना किस वजह से हुआ? कोई काम के सिलसिले में हुआ या विज़िट के लिए हुआ या कैसे हुआ? शुरू में जब मैं जॉब करता था उस वक़्त हम लोगों का, मेरे भाई इंग्लैंड में रहते हैं, तो हम लोग बाई ट्रेन ऑस्ट्रिया से इंग्लैंड तक गए थे। तो उसके लिए जर्मनी का वीज़ा चाहिए, बेल्जियम का वीज़ा चाहिए, वो सारे प्रोसेस होते हैं। उधर एम्बेसी में जाके आप प्रोसेस करते हो और आपको वीज़ा मिल जाता है। यानी जर्मनी, बेल्जियम और उसके बाद यूके, वहाँ तक मतलब हम बाई ट्रेन गए हैं। वहाँ से वापसी पे उसी तरह वापस आए हैं। तो इसी तरह अब जब मैं फ़्रांस गया हूँ तो फ़्रांस में हमारे पीटीआई की एक मीटिंग थी, उसके लिए गया। उसके लिए भी वही प्रोसीजर है कि आप अप्लाई करो,
تو اس کے بعد آپ کو ویزا ملتا ہے. تو پھر آپ ایک دفعہ کسی ملک کا آپ کو لیگل اسٹیٹس مل جاتا ہے تو دوسرے ملک منع نہیں کرتے ہیں. کسی بھی امریکہ کا یا کسی بھی ملک کا, اگر آپ یورپین ممالک میں سے کسی ملک کا بھی آپ کو اسٹیٹس ملتا ہے تو پھر کچھ عرصہ وہاں رہنے کے بعد آپ دوسرے ممالک میں جا سکتے ہو. یہاں سے اگر پاکستان سے جانا ہے تو آپ کو اپنے مطلب ایک تو آپ کو بیک گراؤنڈ دینا پڑے گا کہ پیسے کہاں سے آئیں گے, ٹریولنگ کے لیے جا رہے ہو یا کسی کو ملنے کے لیے جا رہے ہو. پہلے ہوتا تھا کہ لوگ یہاں سے ملنے کے لیے جاتے تھے, وہاں جا کے ویزا چینج ہو جاتا تھا. اب موسٹ آف دا کنٹریز نے اس کو رول کو چینج کر دیا ہے. آپ جس ویزے پہ جا رہے ہو, اگر اسٹوڈنٹ ویزے پہ جا رہے ہو اسٹوڈنٹ ہی رہ سکتے ہو, ورکر نہیں بن سکتے. اگر آپ وزٹ کے ویزے پہ جا رہے ہو تو وزٹ کر سکتے ہو, اس کے بعد آپ کو واپس آنا ہی ہوتا ہے. پھر وہاں اگر کسی کمپنی سے آپ بات کر رہے ہو, وہ جاب کے طریقے پہ آپ دوبارہ جا رہے ہو تو علیحدہ بات ہے, لیکن قانونی طور پہ آپ ادھر سے آپ کو نکلنا پڑتا ہے دوبارہ وہ ویزا لے کے جس کے لیے آپ جاب کے لیے جانا چاہتے ہیں. تو جاب آپ کو وہاں سے آفر ہوگی تو آپ اس کے ویزے کے اوپر جا سکتے ہو. اچھا سر, مجھے یہ بتائیں, اس وقت آپ کو بہت سارے پاکستانی دیکھ رہے ہیں, اوورسیز لوگ بھی دیکھ رہے ہیں, تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو یہاں سے یورپین کنٹریز جانا چاہتے ہیں, ان کے لیے آپ کیا میسیج دینا چاہیں گے, ان کو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں, یہ آپ کی بیسک جو کوالیفیکیشن ہے اس کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. جو تو پڑھنے کے لیے جانا چاہ رہے ہیں, ہائیلی کوالیفائڈ ہیں, ان کو وہاں جلدی ریزیڈنس مل جاتا ہے. لیکن اگر ویسے جاب کے لیے جا رہے ہیں اس میں کافی زیادہ ریسٹرکشن ہے. آپ کو کسی نہ کسی فیلڈ میں اسپیشلسٹ ہونا پڑتا ہے, ایکسپرٹ ہونا پڑتا ہے, اس کے بعد آپ کو وہ اس جاب کا ویزا ملتا ہے. جو مطلب جنہوں نے ماسٹرز وغیرہ کیا ہوا ہے اس سے زیادہ ایجوکیٹڈ ہیں تو ان کے لیے اسپیشل ہوتا ہے, جس طرح آسٹریا میں ہے کہ ریڈ وائٹ ریڈ کارڈ ہے, وہ آپ اپلائی کر سکتے ہو. وہ آپ کو کچھ ٹیسٹ وغیرہ ہوتے ہیں, اس کے بعد آپ کو وہ مل جاتا ہے تو آپ وہاں جا سکتے ہو. لیکن اس میں زیادہ تر لوگوں کو پرابلم ہوئی ہے جو وہاں پہ آئے ہیں, میں بہت لوگوں کو ملا ہوں, تو ان کو پرابلم یہ ہوتی ہے کہ یہاں سے وہ آپ کو لینگویج نہیں پوچھتے. جب آپ وہاں جاتے ہو تو وہ یہ صرف یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنی فیلڈ میں 2500 یورو کی جاب ڈھونڈ لو. تو جو کوالیفیکیشن ہوتی ہے اس کے مطابق ان کو 2500 یورو کی جاب مل سکتی ہے. لیکن جب آپ کو لینگویج نہیں آتی تو کوئی کمپنی اتنی ہائیلی ایجوکیٹڈ جاب آپ کو دیتا نہیں ہے. تو اس لیے اگر آپ اس فیلڈ میں جانا چاہ رہے ہیں تو سب سے پہلے آپ اس ملک میں جہاں آپ جانا چاہ رہے ہیں اس کا آپ لینگویج سیکھیں, اور اس کے بعد آپ کو وہ جاب مل جائے گی. ویزا شاید مل جائے لیکن بعد میں آپ پریشان ہوں گے کیونکہ 6 مہینے بعد وہ آپ کو واپس بھیج دیں گے, اور آپ کا جو جانے آنے کا خرچ ہے سارا کچھ وہ آپ کا ہو چکا ضائع ہو جائے گا. اس لیے بہتر ہے کہ جس ملک میں آپ جانا چاہتے ہو اس کی لینگویج آپ کو 100% آنی چاہیے, ادروائز وہاں جا کے آپ کو بہت مشکلات آتی ہیں. تو جب ہم گئے تھے اس وقت سچویشن ڈفرینٹ تھی. اس وقت ان کے پاس مطلب ان کا آسٹریا کا حال پاکستان سے زیادہ بہتر نہیں تھا. ہم لوگ جب گئے تھے اس وقت جابس کی ان کو مزدوروں کی ضرورت تھی, ان کو ورکرز کی ضرورت تھی. وہ جنگ کی وجہ سے تباہ ہوئے ہوئے تھے تو انہوں نے بلڈ اپ کرنا تھا. اب یورپین ممالک زیادہ تر بلڈ اپ ہو چکے ہیں. اب وہ کہتے ہیں کہ کوالیفائڈ بندے ہمیں چاہیے, اگر آپ کوالیفائڈ ہو تو جاؤ, ادروائز جو جاتے ہیں یہاں سے مطلب ڈنکی وغیرہ لگا کے, ان کے لیے زندگی کا رسک ہے. مطلب میں تو مشورہ نہیں دوں گا, سچی بات ہے. آپ کا خاندان یہاں پریشان ہوگا, آپ خود پریشان ہوگے. یہاں سے ایجنٹ آپ کو بہت ساری ایسی چیزیں بتائے گا جو یہ بڑا آسان ہے, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, لیکن وہ ہوتا نہیں ہے. مطلب ڈونکی ہوتے ہیں اس لیے ڈنکی لگاتے ہیں. ڈونکی ہوں گے تو ڈنکی ڈھول بجے گا آپ کا. لیکن مطلب الحمدللہ میں نے بہت لوگوں سے دیکھا ہے جو مطلب ان کی انگلیاں کٹ گئیں, پاؤں کٹ گئے, زندگی سے گئے. بہت لوگ مطلب موت بھی آ گئی صرف اس وجہ سے کہ وہ پراپر طریقے سے نہیں جا رہے تھے, چھپا کے جاتے ہیں. اور ایجنٹ جو ہیں وہ آپ کی زندگی کی پرواہ نہیں کرتے, پیسے آپ سے لے لیں گے, اس کے بعد آپ کے ساتھ جو حشر کرتے ہیں, توبہ نعوذ باللہ, ایسے کیسز دیکھے ہیں کہ جو میں بیان نہیں کر سکتا. تو اس لیے بہتر ہے کہ آپ اپنی کوالیفیکیشن کو بہتر کریں,
اور اس کے بعد اسی کوالیفیکیشن کے اندر آپ اپلائی کریں، آن لائن اپلائی کریں، جتنی آپ کی فیلڈ کی کمپنیاں ہیں، بڑی بڑی کمپنیاں، اس میں اپلائی کریں. آپ کو وہاں سے اگر جاب آفر آتی ہے آپ جا سکتے ہو، نو پرابلم. ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ جی. یہ ہمارے ساتھ تھے بابر فہیم صاحب. اور آپ نے دیکھا اگر آپ یورپ کی کسی بھی کنٹری میں جانا چاہتے ہیں تو کون کون سی باریکیاں تھیں، کون کون سی اہم باتیں تھیں جن کا جاننا ضروری تھا. اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میگا سکسیس پاکستان کو ضرور سبسکرائب کریں، ہمارے پیج کو بھی فالو کریں. اور ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے مجھے اور بابر فہیم صاحب کو اجازت دیں اس نعرے کے ساتھ: پاکستان زندہ باد.